مہاجرین نے تمہارے لیے جنت میں جگہ بنا دی, وہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیگر اصحاب کرام کے سامنے ان دونوں انصار اور بھائی مہاجر بھائی کا صلح کرا دیا. تو یہ اختلافی باتیں ہوتی رہتی ہیں. ایک دفعہ امام حسن علیہ السلام اور امام حسین کسی بات پہ جھگڑ رہے تھے. ایک دونوں شہزادے اپنی غلطی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. اتنے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مداخلت فرمائی, ان دونوں کے درمیان صلح کرا دی. تو سب سے پہلے امام حسن اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے ہیں اور امام حسین علیہ السلام سے معافی مانگتے ہیں. حضور پاک اپنے پیارے نواسے حسن سے پوچھنے لگتے ہیں, بیٹا حسن آپ بڑے تھے جبکہ حسین چھوٹا, حسین کو معافی مانگنا چاہیے, آپ نے کیوں معافی مانگی؟ تو امام حسن علیہ السلام کہنے لگتے ہیں, جو بھی صلح صفائی میں پہل کرے اس کا اجر دگنا, میں ڈبل اجر حاصل کرنے کے لیے صلح صفائی میں پہل کیے ہیں. تو یہ ہے ان شہزادوں کے درمیان بھی تفریح ہوئی تھی. یہ نہیں کہ ان کے اندر کمنٹ یا کوئی دنیائی معاملہ, نہیں, بلکہ ہمیں سبق سکھانے کے لیے. لڑے جھگڑا کرے, تنازع پیدا ہو جائے تو صلح بھی ہونا چاہیے. تو آپ اہلیہ کراچی کو میں ہزار ہزار مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ کل معمولی آپ کے درمیان مزائی باتیں تھیں, بہت خوبصورت طریقے سے وہاں صلح ہوا, آپس میں ایک دوسرے کو معاف کر دیا, ایک خوبصورت خوشگوار فضا قائم ہو چکا ہے. آئندہ کوئی کسی کے خلاف نہیں ہے, این وائی ایف ہو یا ہمارا لیگل کمیٹی ہو یا ہمارا یہ مرکزی انجمن ہو, یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گے. جتنی چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ہیں ان تمام پارٹیوں کا نمائندہ ہوگا, نمائندہ تنظیم ہوگا ہمارا مرکزی انجمن. سب نے اس بات پر اتفاق کیا, یہ آپ کے لیے مبارک ہو اور ہم سب کے لیے مبارک ہو. تو ایک پیغام تھا, بہرحال مجھے یہاں عوامی کالونی آ کر میرے چند بزرگ دوستوں نے مشورہ دیا ہے کہ آپ نماز کے بارے میں تھوڑا سا سنائیں. تو مہربانی ہوگی, یوں تو ہم سمجھتے ہیں نماز کا جو ٹاپک ہے انتہائی پرانا ہے, سن سن کے ہم تھک چکے ہیں, بار بار سناتے ہیں اور بار بار ہم سنتے آتے ہیں. مگر یاد رکھو تمام عبادت میں, واجب عبادت میں, فرض عبادت میں سب سے زیادہ اہم, سب سے زیادہ اہمیت کا حامل نماز ہے. یہی وجہ ہے زکات ہو, حج ہو, روزہ ہو, ان کی نوعیت اور نماز کی نوعیت بالکل جدا ہے. نماز کے بارے میں اس قدر سختی ہے, آپ کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں تو بیٹھ کر نماز پڑھیں, بیٹھ کر نماز ادا نہیں کر سکتے ہیں تو لیٹ کر نماز پڑھیں. اگر آپ کوئی ہنگامی صورت میں ہو, آپ کے پیچھے کوئی دشمن لگا ہوا ہو, تو آپ بھاگتے ہوئے بھی نماز ادا کریں. جب آپ کہیں سفر پہ ہو, یہ نہ دیکھیں قبلہ کس طرف ہے, کعبہ کس طرف ہے, جس طرف آپ کا رخ ہوگا وہی آپ کے لیے قبلہ ہے, وہی آپ کے لیے کعبہ ہے. کبھی گاڑی کا رخ
شمال کی طرف ہوتا ہے, کبھی جنوب کی طرف, کبھی مشرق کی طرف, کبھی قبلے کی طرف. گاڑی کا رخ جس طرف ہو ہمیں حکم ہے. تو نماز ایک ایسی عبادت ہے جو کسی صورت میں نہیں چھوٹ سکتی. ہاں اس وقت چھوٹ جاتی ہے جب بولتا ہو, بستر علالت پر ہو, آپ اشارے کنائے سے بھی, اشارے سے, آنکھوں کے اشارے سے بھی نماز پڑھنے کا حکم. لہذا نماز کے بارے میں سستی نہ کیا جائے. اور کتنی نمازیں ہم پر فرض ہیں یہ ہم میں سے ہر ایک جانتے ہیں. فروع دین ایک ہوتا ہے اصول دین, دوسرا ہوتا ہے فروع دین. اصول اصل کا جمع ہے, اصل کا مطلب ہے جڑ. یہ اسلام ایک تناور درخت ہے, تشبیہ دی ہے, نسبت دی ہے درخت سے. جس درخت کی جڑیں جس قدر زمین کے اندر مضبوطی سے وہ پھیل چکے ہو, وہ درخت زیادہ سے زیادہ تناور ہوگا, پھل دے. اب اس دین کی, دین حقا کی پانچ جڑیں ہیں جسے ہم اصول دین کہتے ہیں. اسی طرح پانچ شاخیں ہیں جسے ہم فروع دین کہتے ہیں. فروع فرع کا جمع ہے, فرع کہیں گے شاخ کو, برانچ کو. اب فرع کا جمع ہوگا فروع, فروع دین بھی پانچ ہے. سب سے پہلے آتا ہے کلمہ شہادتیں. کلمہ شہادتیں کا اقرار کرنے کے بعد پھر آپ کے لیے آتا ہے ہمارے لیے واجبات, سب سے پہلے صلاۃ الخمسہ. پانچ وقت کی نماز, پانچ وقت کی نماز ہم پر فرض ہے, کسی صورت یہ چھوٹ نہیں سکتی. بس قسمتی سے کوئی دور آیا تھا ہمارے علاقے میں کہ ہم تین وقت کی نماز پڑھتے تھے. اقرار ہم کر رہے تھے پانچ وقت کی, صلاۃ خمسہ کی, مگر ہم عملاً ادا کرتے تھے صلاۃ ثلاثہ, تین وقت کی نماز. یہ زیادتی ہم پر ہوئی تھی, یہ مسلط کی گئی, ہمارا عقیدہ نہیں تھا. اللہ کا کرم ہے, اللہ تعالی وحدہ لا شریک نے ہمیں دو عظیم ہستی ہمارے درمیان پیدا فرمائے. ایک تھا ابو العرفان جسے علامہ محمد بشیر کے نام سے ہم یاد کرتے ہیں, اللہ ان کو جزائے خیر دے. ان کا جو روح ہے اعلی علیین میں اللہ تعالی جگہ ادا کرے کہ انہوں نے ہماری کتابوں کا ترجمہ کیا, خصوصاً دعوت صوفیہ کا, حق الاحوت کا, کتاب الاعتقادیہ کا, جو ہاتھ ہمارے ہاتھوں میں آ گئے. آنے کے بعد ہم سب خوش تھے. کتاب, یہ کتاب ہماری الماریوں کی زینت بنے گی, مگر اس پر عمل کرنے والا کوئی نہیں. ایسے میں اللہ تعالیٰ نے ایک فوجی پنچنر بھیج دیا فقیر ابراہیم کے نام سے, جنہوں نے اعتکاف کے ذریعے ان تینوں کتابوں پر عمل کر سکے. تو آج ہم تین وقت کی نماز کا قائل نہیں ہے, ہم پانچ وقت کی نماز کا قائل ہے. یہی ہمارا عقیدہ ہے, یہی ہمارے فروع دین میں شامل ہے, پانچ شاخیں ہیں. ہاں پھر پانچ وقت کی نماز ہم پر فرض ہے. اس ان فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ کچھ سنتیں ہیں. نماز تین طرح کی, نمازوں کی اقسام تین ہیں, ایک فرض, پانچ. پانچ فرض کے ساتھ ساتھ کچھ فرض سے پہلے, کچھ فرض کے بعد سنتیں ہم پڑھتے ہیں. ٹوٹل ملا کر 51 رکعت بنتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم کچھ نوافل بھی ادا کرتے ہیں. یہاں دیکھیں, اگر ہم نماز کو چھوڑ دیں, فرض نماز کو چھوڑ دیں, یہاں اللہ تعالیٰ اعلان فرماتا ہے اقیم الصلاۃ
جماعت سے آپ نماز ادا کریں گے. صرف نماز پڑھنے کا حکم ہو آپ انفرادی پڑھ سکتے ہیں, آپ گھر میں پڑھ سکتے ہیں, راستے میں پڑھ سکتے ہیں, کسی پارک میں آپ پڑھ سکتے ہیں, کہیں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. جب اقیم الصلاۃ ہوگا نماز قائم کریں, نماز قائم کرنے کا مطلب باجماعت ہوگا. تو الحمدللہ کوئی دور تھا جماعت کی کوئی اہمیت نہیں تھی ہمارے درمیان, الحمدللہ آج اس اعتکاف کی وجہ سے تزکیہ نفس کا جو یہ اصول تھا, تزکیہ نفس کا یہ مرہون منت ہے کہ ہمارے جوانوں کو آج جماعت کا پابند بنا دیا. سب سے بڑی بات آپ دیکھیں, ایک عجیب سی بات, ہمارے خپلوں میں کئی واقعات ہو چکے ہیں. جب کوئی روزہ رکھتے ہیں تو کہتے ہیں یہ فقیر کا روزہ رکھنے والے, جب کسی کو اشراق کی نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں یہ فقیر کا مرید ہے, کسی کو واجبات کے ساتھ سنت اور سنت کے ساتھ عوامل پڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں یہ تو فقیر کا مرید ہے, کسی کو وضو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں یہ فقیر کا مرید ہے, کسی کو داڑھی رکھتے ہوئے دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں یہ فقیر کا مرید ہے. الحمدللہ نیکیوں کا پہچان ہوا فقیر. سبحان اللہ. چاہے دوست ہو, چاہے دشمن ہو, چاہے چاہنے والا ہو, چاہے نہ چاہنے والا ہو, ہر کسی کا یہی کہنا ہے جو بھی نیک بندہ نظر آتا ہے یہ بابا فقیر کا مرید ہے. مگر یاد رکھو بابا فقیر کو جس مقام تک پہنچایا, کس نے پہنچایا, کون تھا پہنچانے والا, یہ دین حق کا سوکھ ہے. حقیقت اس دین کے اندر, اس دین کے اندر جو حقائق ہے اس کی تلاش میں آپ نکلیں گے تو بابا فقیر کے مقام کو آپ چھو لیں گے. ہم میں سے ہر کوئی فقیر بن سکتا ہے, مگر اللہ کا کرم یہ ہے اس دور جہالت میں, اس تاریکی میں اللہ تعالیٰ نے جس ہستی کو بھیجا گیا اس کا ہمسر, اس کا برابری کرنے والا ہمارے دور میں کوئی نہیں نہ پیدا ہو. واقعی بلتستان میں آئے ہیں بزرگان دین, کوئی ایران سے تشریف لائے, کوئی کشمیر سے تشریف لائے, کوئی گرد و پیش کے علاقوں سے تشریف لائے, ولایت کے اعلیٰ مقام پر وہ فائز تھے, مگر بافقیر وہ ہستی تھی جو قبول میں پیدا ہوئے اور تصوف کے اعلیٰ مقام تک جا پہنچے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے وہ خود جا پہنچے نہیں بلکہ اپنے ارادت مندوں کو, مریدین کو بھی وہاں تک پہنچانے کی اہلیت رکھتے تھے, مریدین کو بھی وہاں تک پہنچانے کا وہ دائی اجل کو لپے کے رکھے. میرا کافی تو نماز کی طرف آتا, اگر آپ لیٹ ہو رہا تو میں بالکل شارٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. یہاں ہم نماز پڑھتے ہیں, بالکل پڑھتے ہیں, اللہ کا کرم ہے, خصوصاً ہمارے بوڑھے حضرات ہیں اگر وہ نماز میں سستی کریں, مگر ہمارے جو جوان ہیں نئی نسل ہے یہ اللہ کا کرم ہے ہر ایک نماز کے پابند ہے. باقی علاقوں میں دیکھیں, مذاہب میں دیکھیں, اس عمر کے جو جوان ہیں, بچے ہیں, لڑکے ہیں, مختلف قسم کے مشاغل میں لگے ہوئے ہیں, کچھ منفی مشاغل میں, کچھ مثبت مشاغل میں, کچھ شیطانی افعال میں, کچھ رحمانی افعال میں, مگر سوفیان نور بادشاہ کا ایک ایک جوان جس کا چہرہ سنت رسول سے مزین نظر آ رہا ہے, اور وہ جب بھی اذان ہو رہا ہوتا ہے مسجد کی طرف دوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں, یہ ہے اللہ کا کرم, یہ اللہ کی مہربانی, یہ اللہ کی طرف سے رحمت ہے کہ ہمارے جوانوں میں بھی, چھوٹے چھوٹے بچوں میں بھی نماز کی طرف رغبت پیدا ہو گئی ہے, اور ہمارا مسجد آباد ہو رہا ہے کن سے, انہی جوانوں سے. ہاں بے شک ایک شکایت دے رہے ہیں یا الزام سمجھے, کیا
ये मनफी तंकेत नहीं मुस्बत तंकेत। जब हम नमाज पढ़ते हैं तो हमारी कैमरा नहीं है ना, नमाजों में हम कतरे सुस्ती या गलती का शिकार हो रहे हैं। नमाज के अरकान होते हैं, मसनूनात होते हैं, आदाब होते हैं, इन चीजों का मलहूस रखना नमाज की सेहत के लिए जरूरी है, नमाज के कबूलियत के लिए जरूरी है। अगर हम इन चीजों का ख्याल नहीं रखेंगे तो क्या होगा, हमारी जो नमाज है वो आपके लिए एक्सरसाइज से ज्यादा नहीं होगा, बस आपने एक वर्जिश की, बस एक एक्सरसाइज। क्योंकि कयाम एक रुकू, दूसरा सजदा। अब दोनों सजदों के दरमियान हम खड़े होकर एक दुआ हम पढ़ते हैं, उसे हम ओमा कहते हैं, ओमा। इसके बाद रुकू से हम खड़े होते समय अल्लाह कहते हैं। इस कदर देखो ना, हमें अल्लाह ताला पर यकीन है, यकीन है। सुभान रब्बियल अजीम व बिहम्दी, अल्लाह ताला की अजमत का हम एहराम करते हैं। अजमत का एहराम करने के बाद जब हम खड़ा होता है तो क्या कहते हैं, समी अल्लाहु लिमन हमीदा, अल्लाह ताला ने सुन लिया जिस किसी ने उसकी हमद की, जिस किसी ने उसकी तारीफ की, माशाल्लाह। तो हम समी अल्लाह कह रहे हैं तो आराम से समी अल्लाह कहें और कयाम की सूरत में आ जाए, फिर आप सजदे में चले जाए। सजदे में जब आपका माथा टिक ले और नाक भी सजदागाह के साथ लगना, यह हमारे लिए सुन्नत, फिर सुभान रब्बियल आला व बिहम्दी, ये तारीफ हम करते हैं। इसके बाद अल्लाह ताला ने एक खूबसूरत हमारे लिए चांस दिया हुआ है, फर्ज नमाज और सुन्नत और नवाफिल को नमाज के अंदर आप दिल की बातों को, आपके मुद्दा को, आपके अपील को, दरख्वास्त को अल्लाह तक पहुंचा सकते हैं। हाँ, कैसे पहुंचा सकता है, टेलीफोन करके, मैसेज करके या किसी के साथ पैगाम भेजकर, नहीं, हरगिज नहीं। जिस वक्त आप नमाज पढ़ रहा होगा उस वक्त अल्लाह ताला आपके साथ होगा, क्योंकि कुरान का ये ऐलान है, इन्नी माअकुम लईन अकमतुमुस्सलाह, इन्नी माअकुम, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अल्लाह फरमाता है मैं तुम्हारे साथ हूँ, लईन अकमतुमुस्सलाह, अगर तुम नमाज कायम करे। शर्तिया ये ऐलान है, जब हम नमाज पढ़ रहा होता है उस वक्त अल्लाह आपके साथ है, हम अल्लाह की माहियत में है, अल्लाह हमारी माहियत में है, हम जुड़े हुए हैं, हम एक दूसरे से बिल्कुल करीब आ चुके होते हैं। उस वक्त आप नमाज के अंदर, दोनों सजदों के अंदर जो भी दुआ करना है, जो भी दरख्वास्त करनी है, आप अल्लाह से कर सकते हैं। आप मांगे जो मांगना है, यही तो है। हम मुख्तलिफ किस्म की दुआएं करते हैं। हाँ, कोई कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनता व फिल आखिरति हसनता, किस कदर खूबसूरत तस्वीर, किस कदर खूबसूरत दुआ है। ए अल्लाह ताला, तू मुझे दुनिया में भी हसना अता फरमा और आखिरत में भी हसना अता।